बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ अक्सानाज़। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में दूसरी मंजिल से छलांग लगाकर खुदकशी की कोशिश करने वाली फातिमा के हवाले से यूनिवर्सिटी इंतजामिया सामने आ गई है। 7 बजे कौन सी यूनिवर्सिटी लगती है, 7 बजे कौन सी क्लासेस शुरू होती हैं, फातिमा इतनी अर्ली क्यों आई और उसका भाई उसे इतनी जल्दी क्यों छोड़ के गया, इस हवाले से पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन में क्या चीजें निकाली हैं वो आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। और इसके साथ साथ इस वक्त फातिमा की जो सूरत हाल है वो बताया जाता है कि रीढ़ की हड्डी की वजह से काफी क्रिटिकल नजर आती है और डॉक्टर्स का किसी हद तक ये कहना है कि अगर ये ऑपरेशन हो जाते हैं तो उसके बाद ही कुछ फाइनल डिसाइड होगा। हो सकता है कि इस लड़की को दोबारा व्हील चेयर पर यूनिवर्सिटी जाना पड़े। तो इसमें एक बहुत बड़ा लेसन भी है उन बच्चों और बच्चियों के लिए जो किसी ना किसी बात पे गुस्से में आ जाते हैं, दिल बर्दाश्ता हो जाते हैं और कुछ ऐसा फैसला करते हैं, यानी कि इंतहाई कदम उठाने का फैसला करते हैं। तो इस वजह से खुदा ना खास्ता आप कहीं से कोई ऐसी अटेम्प्ट करने की कोशिश करते हैं और आप बच जाते हैं तो हमेशा के लिए पैरालाइज हो जाएं, हमेशा के लिए आप चल ना सकें, डिसेबल हो जाएं। ये कितनी खौफनाक सूरत हाल है वालिदैन के लिए और उसके लिए जिसने ये अटेम्प्ट की है। तो ये एक ऐसा लेसन है जिससे कि हर बच्चे को, हर स्टूडेंट को, हर किसी को इससे सीखना चाहिए कि अल्लाह ने जो जिंदगी दी है वो बहुत बड़ी नेमत है और उसने जिस हाल में रखा है उसी में इंसान को सब्र और शुक्र करना चाहिए। तो फातिमा के हवाले से पुलिस इन्वेस्टिगेशन में जो डिटेल बयान अब सामने आया है, पुलिस का ये कहना है कि फातिमा के जो भाई हैं वो ये बताते हैं कि फातिमा ने उन्हें कहा था कि सुबह 7 बजे मुझे यूनिवर्सिटी पहुंचना है। अब जब भाई उनका 7 बजे छोड़ के चला जाता है तो बताया ये जाता है कि उस वक्त तो क्लास का टाइम ही नहीं था। जो यूनिवर्सिटी इंतजामिया वो भी इस हवाले से अब सामने आ चुकी। उनका कहना है कि 1 to 1 जब ये इन्वेस्टिगेशन हुई है, यानी कि फातिमा के भाई और वालदा थाने में मौजूद थी, वो लड़का जो बिलाल अहमद है जिसकी वजह से बताया जाता है कि जी छलांग लगाई थी, और इसी तरह इंतजामिया के लोग भी मौजूद थे। और जो मोबाइल फोन है उस पे चूंकि कॉल्स वगैरह डिलीट कर दी गई थी तो इस वजह से उन्होंने जब डेटा वगैरह सारा रिकवर किया है और उस लड़के को अरेस्ट किया तो ये बताना है कि फातिमा के साथ उसकी ये बात तय पाई थी कि वो उस रोज लाहौर आएगा, यानी कि इनका कोई आपस में ऐसा मामला हुआ होगा कि कोई मुलाकात या कोई ऐसी बात आपस में इन्होंने तय कर रखी थी। अब वो लड़का ये बताता है कि उसको चोटें आ गई थी और उसने सोशल मीडिया पे एक अपनी तस्वीर शेयर की थी जो कि 2 जनवरी को बताया जाता है, यानी कि उसे चोट वगैरह लगी और उसने संडे के रोज वो तस्वीर शेयर की। जब मंडे वाले दिन फातिमा यूनिवर्सिटी आती है और वो टाइम से बहुत पहले आ गई थी, ये उनके भाई का बताना है जो उन्होंने पुलिस को स्टेटमेंट दी है। और उनके भाई ये कहते हैं कि वो छोड़ के चले गए थे, उन्हें नहीं पता था कि क्लास का टाइम क्या है। और उसके बाद फातिमा को इंतजामिया का कहना है कि देखा जा सकता है कि वो 27 मिनट बात करती रही किसी से और बात करने के बाद नंबर डिलीट किया और फिर छलांग लगाई फातिमा ने, यानी उसका पाँव नहीं फिसला या उसे किसी ने धक्का नहीं दिया, जो कि ये भी बात की जा रही थी कि उसका शायद पाँव फिसल गया हो, ऐसा कुछ नहीं है। उसने खुद ये अटेम्प्ट की। और अब इसकी वजह जो इस बयान में सामने आ रही है जो कि भाई ने दिया है फातिमा के, वो ये बताते हैं 7 बजे वो फातिमा को छोड़ के चले गए थे और लड़का जो बिलाल अहमद है उसे जब अरेस्ट किया गया उसका ये बताना है कि उसका ये तय पाया था कि वो लाहौर मिलने के लिए फातिमा को आएगा, लेकिन उसे चोटें लग गई थी। अब ये उस पर तशद्दुद हुआ एक रोज पहले या जो भी मामला हुआ, लेकिन उसने बैंडेज वगैरह लगा के पोस्ट सोशल मीडिया पे शेयर की थी। और इसी बात पे दोनों की आपस में तलक कलामी सुबह के टाइम हुई कि फातिमा ने कहा मैं टाइमली पहुंच गई हूं, लेकिन अहमद बिलाल नहीं पहुंच सका था और यही वो वजह थी कि उसके बाद फिर उसने ये इंतहाई कदम उठाया है। पुलिस ने जो फातिमा के भाई और वालदा के बयानात लिए हैं ये चीजें उसमें मेंशन की गई हैं और ये वही चीजें हैं जिनके ऊपर यूनिवर्सिटी भी इस वक्त ज्यादा से ज्यादा बात कर रही है कि उनका कोई कसूर नहीं है, यानी यूनिवर्सिटी इंतजामिया का कोई कसूर नहीं है। फातिमा ने खुद अपने किसी जाती मामले की वजह से ये अटेम्प्ट की है और जहां तक इंतजामिया अपने ऊपर कोई बात आने दे तो वो बिल्कुल नहीं आने दे रहे, क्योंकि पहले दिन जब ये अटेम्प्ट हुई थी
تو انتظامیہ کے اوپر بات ہو رہی تھی. اویس سلطان کے کیس کو بھی ڈسکس کیا جا رہا تھا کہ اویس سلطان نے بھی دل برداشتہ ہو کے جو یونیورسٹی انتظامیہ ہے ان کے رویے کی وجہ سے چھلانگ لگائی اور اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا. لیکن جیسے ہی احمد بلال کا نمبر ٹریس ہوا اور یہ سارا معاملہ احمد بلال کی طرف کیا تو پھر انتظامیہ نے بھی اپنا موقف بدل لیا. انہوں نے بھی کوئی کمیٹی اس حوالے سے نہیں بنائی، بلکہ جو انتظامیہ کی طرف سے اس کی رپورٹ یونیورسٹی کی طرف سے پیش کی گئی ہے وہ تو یہی ہے کہ اس لڑکی نے اپنے ذاتی وجوہات کی بنا پہ چھلانگ لگا کر یونیورسٹی انتظامیہ اور یونیورسٹی کو اس میں بدنام کرنے کی کوشش کی ہے، ان کی ریپیوٹ خراب کرنے کی کوشش کی ہے. تو لہٰذا جو فاطمہ کے بھائی ہیں یا ان کی والدہ ہے وہ یہ بتاتے ہیں کہ یہی سارا وہ معاملہ ہے، پسند کی شادی کا معاملہ تھا اور لڑکا احمد بلال وہ شاید اب فاطمہ سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، اور یہی وہ وجوہات ہیں کہ وہ ملنے کے لیے بھی اس روز نہیں آیا جس کی وجہ سے اس نے یہ انتہائی قدم اٹھایا. یہ تو وہ ساری بات ہے جو پولیس بتا رہی ہے. ابھی تک فاطمہ کے بھائی، فاطمہ کی والدہ، کوئی بھی ان کے اہل خانہ میں سے سامنے نہیں آیا، میڈیا پہ آ کے کسی نے بات نہیں کی. پولیس پہلے دن سے یہ سارا موقف سامنے رکھ رہی ہے اور یہ پولیس نے جو بیانات ان سے لیے ہیں ان بیانات میں یہی مینشن کیا گیا ہے کہ فاطمہ نے شادی کی وجہ سے اور دوسرا احمد اس سے ملنے کے لیے نہیں آیا اس لیے یہ انتہائی قدم اٹھایا ہے. دوسرے موقف کی طرف چلتے ہیں جو اس وقت یونیورسٹی انتظامیہ کا موقف سامنے آ رہا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ فاطمہ ٹھیک ہو بھی جاتی ہے اور اگر ویل چیئر کے اوپر یونیورسٹی آنا شروع ہوتی ہے تو انتظامیہ اسے دوبارہ سے پڑھنے کا موقع دے گی، وہ اسی یونیورسٹی میں ایز اے اسٹوڈنٹ اپنی تعلیم کو کنٹینیو کرے، اپنی اسٹڈی مکمل کرے. اس میں جو بھی وہ اس کی مدد کر سکتے ہوئے وہ ضرور کریں گے. انتظامیہ کا یہ کہنا ہے کہ اب وہ اس حوالے سے یہ جو 2 اٹیمپٹ ہوئی ہیں اس میں بالخصوص وہ اویس سلطان کے بارے میں بھی اب بات کر رہے ہیں کہ اویس سلطان کا جو معاملہ ہے وہ پب جی کھیلتا تھا اور وہ ہر وقت آسمان کی طرف دیکھ کے گھورتا رہتا تھا، اور یہی وہ معاملات ہیں کہ اس کا کوئی دوست نہیں تھا، کوئی ساتھی نہیں تھا، اس کی کبھی کسی سے کوئی بات چیت نہیں ہوتی تھی. لہٰذا اس نے بھی چونکہ وہ مینٹلی سک تھا، اس کو دماغ میں کچھ ایسی چیزیں تھی جس کی وجہ سے اس نے یہ انتہائی قدم اٹھایا. اس میں بھی وہ اب یہ ماننے کو تیار نہیں کہ ان کا کوئی قصور ہے. اور یہ سارا معاملہ جو فاطمہ اور احمد بلال کا معاملہ سامنے آیا، اویس سلطان کا جو کیس ہے وہ بھی اس کی وجہ سے اب کمزور ہو گیا، اور جو یونیورسٹی نے ایک رپورٹ سامنے رکھی اس میں یہی انہوں نے بتایا ہے کہ اویس سلطان ذہنی مریض تھا اور اس کے جو گھر والے ہیں انہوں نے کبھی بھی کسی ذہنی ڈاکٹر کو اس کا معائنہ ہی نہیں کروایا تھا. حالانکہ اویس سلطان کے بارے میں تو بتایا جاتا وہ ٹاپر تھا اور اسکالرشپ پہ پڑھ رہا تھا، بہت ہی ذہین وہ اسٹوڈنٹ تھا، بہت پڑھنے والا بچہ تھا. اگر وہ ذہین تھا اور پڑھنے والا بچہ تھا، ٹاپر تھا، تو کیا وہ ذہنی مریض تھا جو اب یونیورسٹی اس کو ڈکلیئر کر رہی ہے؟ تو یونیورسٹی انتظامیہ فاطمہ اور احمد بلال کے کیس کو لے کر اویس سلطان والے کیس کو بھی انہوں نے اسی طریقے سے پیش کیا ہے کہ وہ بھی ذہنی مریض تھا اور پب جی کا سارا معاملہ اس میں لے. حالانکہ اویس سلطان کے گھر والے یہ بتاتے ہیں کہ وہ پب جی وغیرہ نہیں کھیلتا تھا، وہ بہت ہی انٹیلیجنٹ تھا اور زیادہ سے زیادہ ٹائم اپنی اسٹڈی کو دیتا تھا. لیکن ایک کمرے میں بند رہنا اور کوئی دوست نہ بنانا، یہ تمام چیزیں یونیورسٹی والوں کو کس نے بتائی ہیں؟ اس رپورٹ میں اس کا نام یا ذکر نہیں کیا گیا، لیکن اویس سلطان کو ذہنی مریض قرار دے کر اس کی فائل کو ہمیشہ کے لیے بند کر دیا گیا. اور اسی طرح جو فاطمہ کا کیس ہے اس کو بھی تقریباً وائنڈ اپ کر دیا گیا ہے. اور اس وقت جو یونیورسٹی انتظامیہ ہے ان کا یہ کہنا ہے کہ 7:58 پر یونیورسٹی میں فاطمہ آئی تھی اور پھر 27 منٹ یہ بات کرتی رہی ہے اور 8:30 پر اس نے چھلانگ بھی لگا دی. تو تب تک تو نہ ہماری یونیورسٹی کی کوئی کلاس سٹارٹ ہوتی ہے، نہ زیادہ اسٹوڈنٹ آتے ہیں، یعنی کہ اگر کچھ آئے بھی ہوتے ہیں تو وہ نیچے والے پورشن میں ہی موجود ہوتے ہیں. تو اس حوالے سے یونیورسٹی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ جو گھر والے ہیں فاطمہ کے، کیا ان کو نہیں پتا تھا کہ کلاسز کا کیا ٹائم ہے؟ وہ اسے 7 بجے کیسے چھوڑ کے اس کا بھائی چلا گیا؟ یہ تمام چیزیں تھانے کے اندر یعنی پولیس انویسٹیگیشن میں بھی ڈسکس کی گئی ہیں. تو لہٰذا جو اس کے بھائی ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ ہمیں اس نے جو ٹائم کہا تھا 7 بجے کا، وہ ہم نے اس کے مطابق اس کو چھوڑ دیا تھا. اور رہی پرانے موبائل کی بات، تو پرانا موبائل بھی اسی لیے لیا گیا تھا کہ احمد ساتھ جو معاملات تھے ان کے بھائی بتاتے ہیں اس وجہ سے لے کے نئی سم اور نیا موبائل دیا گیا تھا. اب ان تمام باتوں میں کیا سچائی ہے،
کیا اصل معاملہ ہے؟ یہ فاطمہ کا بیان بہت امپورٹنس کا حامل ہے کیونکہ اب وہ ٹھیک ہو چکی ہے، کھا پی بھی رہی ہے اور پہلے سے کافی بہتر ہے، بات چیت بھی کر رہی ہے۔ اب جیسے ہی پولیس اس کا بیان لے گی اس کے بعد سارا معاملہ سامنے آئے گا کہ جو اس کے بھائیوں نے یا والدہ نے بتایا وہ بات سچ ہے، یا جو یونیورسٹی انتظامیہ بتا رہی وہ بات سچ ہے، یا کہ معاملہ کچھ اور ہے جو فاطمہ بتائے گی۔ سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔